رحمان الرحیم. الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے بیٹے سے نوازا ہے. اس کا نام میں نے رکھا ہے امیر معاویہ. تو اس کے کان میں میں اذان دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم آپ کے سامنے ایک باپ کی طرف سے اپنے بچے کے کان میں دی گئی خوبصورت اذان لے کر آئے ہیں. کامران بلوچ نامی اس نوجوان کو اللہ رب العزت نے اولاد کی نعمت سے سرفراز کیا, تو اس نے نہ صرف اس کا نام صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے ایک جلیل القدر صحابی امیر معاویہ کے نام پر رکھا, بلکہ خوبصورت آواز میں اذان اس کے کان میں دے کر اس کو پہلا کلمہ اللہ کی کبریائی کا سنایا. ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ عظیم سپاہ سالار تھے جنہوں نے 72,73,000 مربع میل یعنی پاکستان جیسے 83 پاکستانوں پر حکومت کی, اللہ کا دین آدھی دنیا سے زائد تک پہنچایا, اللہ کے احکامات کو آدھی دنیا سے زائد پر نافذ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ کئی پیشن گوئیوں کے مصداق بنے. اس عظیم صحابی رسول پر روافض کی طرف سے پے در پے حملے کیے جاتے ہیں. اس عظیم صحابی رسول کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اپنی اولادوں میں سیدنا معاویہ کا نام ضرور رکھیے. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین سم آمین.